السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام یوسف ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام خدیجہ ہے۔ میں اور یوسف ہم دونوں مل کے انشاءاللہ آج سے آپ لوگوں کو سنتیں اور آداب سکھائیں گے اور آپ کے ساتھ ساتھ خود بھی سیکھیں گے۔ تو سیکھیں گے نا آپ سب ہمارے ساتھ؟ یوسف، تمہیں چھینکنے کی سنت اور آداب پتہ ہے نا؟ جی آپی، لیکن میں بھول گیا۔ کوئی بات نہیں یوسف، انشاءاللہ جب بھی تمہیں نیکسٹ ٹائم سے چھینک آئے گی تو تم یہ ضرور اپلائی کرنا، تو انشاءاللہ تمہیں چھینکنے کا بھی ثواب ملے گا اور لوگوں کو بھی تمہارے چھینکنے سے پرابلم نہیں ہوگی، جیسے کہ ابھی مجھے ہوئی۔ جب چھینک آئے تو سر جھکا کر منہ چھپا لیجئے اور آواز ہلکی رکھنے کی کوشش کریے۔ ہم کوشش تو کر سکتے ہیں نا، باقی جیسی آواز نکلے گی وہ مینیج کر لیں گے سامنے والے لوگ۔ چھینک آنے پر اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، یعنی بلند آواز میں کہنا چاہیے الحمدللہ، یعنی تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے۔ سننے والا جواب میں یا رحمکم اللہ کہے گا۔ جیسے کہ تم نے چھینکا اور تم نے الحمدللہ کہا تو مجھے یا رحمکم اللہ کہنا ہے۔ یا رحمکم اللہ کا مطلب ہے اللہ آپ پر رحم فرمائے۔ پھر چھینکنے والا یغفر اللہ لنا ولکم کہے، یعنی اللہ ہماری اور آپ کی مغفرت فرمائے۔ سننے والے کو چاہیے کہ آمین کہہ لے، اور اگر کسی غیر مسلم کو جو کہ مسلمان نہ ہو وہ چھینکے اور اس نے الحمدللہ کہا تو اسے جواب میں یہ دعا دینی چاہیے، یہدیک اللہ، یعنی اللہ تجھے ہدایت دے۔ ہدایت کا مطلب سیدھا راستہ ہوتا ہے۔ اور اگر خطبے اور نماز کے وقت چھینک آ جائے تو اس کا جواب نہیں دینا چاہیے۔ آ گیا نا یوسف سمجھ میں؟ تو امید کرتے ہیں کہ آپ چھینکنے کی سنت اور آداب کو فالو کریں گے، اور مزید ایسی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے، لائک کریں گے اور شیئر کریں گے۔ صدقہ جاریہ کے لیے لوگوں کو شیئر کرنا نہ بھولیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔